अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर आदिल महमूद है और मैं विक्टोरिया हॉस्पिटल शोबा तिब नंबर 1 में कंसल्टेंट इंटरनल मेडिसिन के तौर पे अपनी खिदमात सरअंजाम दे रहा हूँ। आपसे जिस मौजू पे गुफ्तगू करने का मकसद है, जिस बीमारी के हवाले से आपको थोड़ा आगाही देने का मकसद है, उसको इंग्लिश में हम या मेडिकल टर्म में हम डिमेंशिया कहते हैं और उर्दू में हम उसको एक तरह से कहते हैं कुछ याददाश्त की कमज़ोरी होना। और अगर हम उसको एक लिहाज से उसके बारे में ये बताना चाहें कि दिमाग के अंदर हो क्या रहा होता है, तो एक तरह से हम उसको आसान लफ्ज़ों में ये भी समझा देते हैं कि आपके अंदर दिमाग के एक सोकड़े की बीमारी है। डिमेंशिया क्या चीज़ है? डिमेंशिया बुढ़ापे के साथ, बड़ी उम्र के साथ इसका ज़्यादातर ताल्लुक़ होता है। ऐसा नहीं कि ये सोकड़े की बीमारी, याददाश्त की बीमारी थोड़ा अर्ली एज में नहीं हो सकती, ये बिल्कुल मुमकिन है, लेकिन ये बहुत कम है। ज़्यादातर लोगों में जैसे उनकी उम्र ढलती है, बढ़ती है, तो इसका ख़दशा बढ़ता चला जाता है। इल्म ये समझाता है कि 85 साल की उम्र के तकरीबन 30 से 50% लोगों को किसी हद तक डिमेंशिया, याददाश्त की कमज़ोरी, दिमाग का सोकड़ा वगैरह इसका मर्ज़ होता है। इसकी बहुत सी अलामात हैं डिमेंशिया की, और मुख्तलिफ़ मरीज़ मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हमारे सामने आते हैं। कोई लोग हैं जिनको सिर्फ़ उनकी याददाश्त तक ही महदूद होती है, उनका जो प्रॉब्लम है, उनकी जो अलामात हैं, हम उनसे पूछते हैं तो वो बताते हैं कि करीब की बातें भूल जाते हैं। ज़्यादातर लोगों में ये मसला इस तरह का होता है, करीब की बातें, किसी थोड़ी देर पहले मिले हैं, क्या खाया पिया है, वो भूल जाते हैं। तो इसको हम रीसेंट मेमोरी कहते हैं। इसमें उनके प्रॉब्लम्स हमारे सामने आते हैं, और कुछ लोगों में रीसेंट भी और पास्ट भी दोनों मेमोरी साथ में उनकी आहिस्ता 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 ये दोनों याददाश्त मुतासिर हो रही होती हैं। एक तो इस हवाले से कुछ मरीज़ की अलामात आपके सामने आती हैं, और कुछ मरीज़ उनमें बिहेवियर के मसले, यानी रवैये के, लोगों से उनका रवैया, उनकी सोच, कभी वो गुस्सा करना शुरू हो जाते हैं, कभी गैर ज़रूरी तौर पे रोना शुरू हो जाते हैं, कभी लड़ना शुरू हो जाते हैं। तो उनके अंदर बिहेवियर में चेंजेस आ रही होती हैं। फिर वो ऐसे प्रॉब्लम्स सामने फेस आते हैं, फैमिलीज़ हमें आके कहते हैं जी मुझे हमारे मरीज़ ने कपड़ों में पेशाब करना शुरू कर दिया है, पखाना कपड़ों में कर देते हैं, बताते नहीं हैं। तो ये फिर ऐसे प्रॉब्लम होते हैं जो बड़ा तकलीफ़ दे होते हैं मरीज़ के लिए भी और उनके ख़ानदान के लिए भी। उसके बाद कुछ लोगों में साथ-साथ उनके चलने फिरने का अमल मुतासिर होता जाता है, तो उनमें ये ख़दशा होता है कि वो गिर जाएँगे, उन्हें गिरने से सीधी-सी बात है चोट लगने का अंदेशा होता है। तो कई किस्म की चीज़ें हैं जो इस याददाश्त के सोकड़े के साथ जुड़ी जुड़ी हुई हैं, और कई किस्म की बीमारियां हैं। सिर्फ ये महदूद नहीं कि एक बंदे को बुढ़ापा हुआ और बस उस बुढ़ापे के साथ उसको बुढ़ापे से जुड़ी याददाश्त की कमज़ोरी हो गई, जिसे हम सीनाइल डिमेंशिया या बुढ़ापे का याददाश्त का जाना कह देते थे। मुख्तलिफ़ बीमारियाँ, इनमें से सबसे कॉमन बीमारी अल्ज़ाइमर्स के नाम से जानी जाती है। एक बीमारी है जिसमें याददाश्त मुतासिर होती है एक शख्स की, और इस याददाश्त को असेस करने के लिए फिर मुख्तलिफ़ स्कोरिंग सिस्टम बनाए गए हैं, जिनमें कोई मिनी मेंटल स्कोरिंग सिस्टम है, कोई मॉन्ट्रियल स्कोरिंग्स भी हैं, और इस तरह की और भी बहुत सारे स्कोरिंग्स हैं दुनिया में। तो उस तरीके से पता चल जाता है कि एक बंदे में उसकी याददाश्त कितनी मुतासिर है, और उस पे फिर हम उसको लेबल करते हैं कि भाई इसको दरमियानी शिद्दत की याददाश्त की बीमारी है, इसको थोड़ी हल्की शिद्दत की याददाश्त की बीमारी है, और इसको बहुत ज़्यादा बीमारी है, इसको हम माइल्ड, मॉडरेट या सीवियर डिमेंशिया और उसके साथ जुड़ी हुई कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट वगैरह के नाम से जानते हैं। जो सबसे कॉमन है उसको हम अल्ज़ाइमर्स कहते हैं। अल्ज़ाइमर्स के अंदर ये कुछ इस तरह का मर्ज़ है जिसके अंदर एक ख़ास चीज़ दिमाग के अंदर, जिसे हम एमिलॉइड कहते हैं, उससे जुड़ा हुआ ये एक ख़ास तरह के प्रोटीन्स हैं। उनके अंदर कुछ ऐसी डिस्टर्बेंसेस आती हैं कि जिसकी वजह से पेशेंट की याददाश्त मुतासिर होती है। तकरीबन 60 से 70% लोग अल्ज़ाइमर्स के ही पेशेंट होते हैं बुढ़ापे में। उसके बाद दूसरी बड़ी वजह, हम उसे मेडिकल ज़ुबान में वस्कुलर डिमेंशिया कहते हैं, कि जिसमें खून की शरेयानें दिमाग की तरफ खून लेके जा रही होती हैं, छोटी-छोटी शरेयानें, वो थोड़ा ब्लॉक होती हैं, तो उसके नतीजे में पेशेंट को डिमेंशिया का सामना होता है, याददाश्त की कमी का सामना होता है।
کچھ اور ویرائٹیوں میں کچھ لوگوں کو پارکنسنز راشے کی بیماری ہوتی ہے، اس کے ساتھ ان کو ڈیمینشیا ہو جاتا ہے. کئی لوگوں کو خدا نخواستہ یہ ایڈز کی بیماری HIV ہوتی ہے، اس کے ساتھ ڈیمینشیا ہو جاتا ہے. کئی لوگوں کو ایک برین میں پریشر بڑھ جاتا ہے، اسے ہم نارمل پریشر ہائیڈروکیفلس کے نام سے جانتے ہیں. اس میں اکثر 3 چیزیں کمبائن کر کے ملتی ہیں، اور وقت کے ساتھ پہلے ایک ہو گیا مسئلہ، پھر دوسرا ہو گیا کہ پہلے مریض کی یادداشت جا رہی ہے، تو پھر وہ چلتا ہے تو گرنا شروع ہو گیا ہے، تو پھر اس کے کپڑوں میں پیشاب نکلنا شروع ہو گیا. تو اس طرح کا کمبینیشن اکثر ہمیں مل رہا ہوتا ہے. ایک ڈیمینشیا کی ایسی قسم ہوتی ہے جس کے اندر کچھ چیزیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں، آوازیں عجیب سی محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس کو ہم لوئی باڈی ڈیمینشیا کہتے ہیں. تو اس میں ڈیمینشیا بھی ہوتا ہے، ساتھ ساتھ یہ پرابلم بھی آ رہے ہوتے ہیں. ایک کو ہم فرنٹو ٹیمپورل ڈیمینشیا کے نام سے جانتے ہیں. ایک میڈ کاؤ ڈیزیز ہے، کروٹ جیکب فیلڈ، اس کے ساتھ بھی لوگوں کو کئیوں کو ڈیمینشیا ہونا شروع ہو جاتا ہے، لیکن وہ بہت ریپڈ ہوتا ہے، تیزی سے ہوتا ہے. سو کئی قسم کی بیماریاں ہیں جو جب ہم اسیس کرتے ہیں، دیکھتے ہیں ڈاکٹر کے طور پہ، تو ہم پھر اس تشخیص تک پہنچتے ہیں، کیونکہ ان میں سے کئی ایسی بیماریاں ہیں جن کی ٹریٹمنٹ، جن کا علاج مختلف ہے. تو اس لیے بڑا ضروری ہے جاننا کہ یہ کون سی قسم ہے یادداشت کی. صحیح تشخیص کے بعد صحیح علاج ممکن ہوتا ہے. تو آپ اپنے بزرگوں میں، بڑوں میں، والدین میں کسی میں یہ اگر مرض دیکھتے ہیں تو آپ کو لے کے آنا ہے ان کے ڈاکٹر کے پاس. نہ کہ آپ ٹونے ٹوٹ کے یا کوئی میڈیکل سٹوروں سے ملنے والی دوائیاں ان سے پوچھیں کہ جی ہمیں کوئی بھی یادداشت کو بڑھانے والی دوائیاں دے دیں، یا آن لائن ڈھیر ساری چیزیں اس طرح کی سیل ہو رہی ہوتی ہیں کہ یادداشت والی دوائیاں دے دیں تو اس سے ہمارے مریض کی تاکہ یادداشت بہتر ہو جائے. تو پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ آخر اس یادداشت کی کمی کی وجہ کیا ہے، اور اس کے مطابق پھر اس کا علاج ہوتا ہے. جہاں تک ٹیسٹوں کی بات ہے، ٹیسٹوں میں ہمیں روٹین ٹیسٹ بڑے ضروری ہوتے ہیں کرانے، کیونکہ کئی دفعہ ان روٹین ٹیسٹ میں ہی ایسی چیز نکل آتی ہے جو کئی دفعہ اس یادداشت کے ساتھ جڑی ہوتی ہے، جن میں ہمیں سمپل بلڈ کاؤنٹ ہے، CBC ہے، جن میں ہمیں کریٹنین گردے کا ٹیسٹ ہے، جن میں ہمیں بہت ضروری تھائرائڈ ہارمون کا ٹیسٹ ہے، جن میں ہمیں الیکٹرائٹ جنہیں ہم نمکیات کہتے ہیں وہ دیکھنے ہوتے ہیں، جن میں ہمیں B12 ایک وٹامن ہے اس کا دیکھنا ضروری ہوتا ہے. یہ بھی بہت سے لوگوں میں یادداشت کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے. اور پھر بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہم کسی بھی شخص کو اگر لیبل کرنے جا رہے ہیں کہ آپ کو کوئی ایسی بیماری عمر کے ساتھ جڑی ہوئی دماغ کے سوکڑے کی بیماری ہے، تو ہم اس سے پہلے MRI بھی اس کا ضرور کروائیں. تو اس میں MRI یعنی دماغ کے وہ ٹیسٹ جو دماغ کا سوکڑا دیکھ سکتے ہیں یا کچھ اور چیزیں دیکھ سکتے ہیں جس میں چھوٹی چھوٹی شریانیں بلاک ہوں، تو آپ اسے واسکولر ڈیمینشیا یا ملٹی لیکیولر انفارکٹس کے نام سے جانتے ہیں، تو وہ بھی سامنے آ جاتی ہیں. تو یہ کچھ ٹیسٹ ہیں جو بہت ضروری ہیں، اور اس کے علاوہ پھر ضرورت پڑنے پہ اس کے علاوہ بھی بہت سے اضافی ٹیسٹ کرائے جا سکتے ہیں، جن میں HIV شامل ہے، اور اسی طریقے سے اور بھی بہت سے ٹیسٹ. جہاں تک دوائیوں کی بات ہے، مختلف دوائیاں دی جاتی ہیں اس کے لیے. جو الزائمرز ہے یا دماغ کا سوکڑا ہے عمر کا، اس بڑی عمر کا، تو اس کے لیے مختلف دوائیاں ٹرائی کی جاتی ہیں تاکہ اس کو سلو ڈاؤن کیا جا سکے، جن میں مختلف ادویات شامل ہیں جنہیں ہم اینٹی کولینرجکس کے نام سے جانتے ہیں، ڈوناپزل کے نام سے جانتے ہیں، جنہیں ہم میمنٹین کے نام سے جانتے ہیں، جو درمیانی یادداشت اگر چلی جائے کسی کی، یہاں درمیانی شدت ہو اس کی، تو انہیں دی جاتی ہیں، جنہیں ہم ریواسٹگمین وغیرہ کے نام سے جانتے ہیں. اور اب تو کچھ ہم انہیں میڈیکل زبان میں امیونو تھراپیز کہتے ہیں، جو ٹارگٹ کرتی ہیں ہمارے دماغ کے اندر موجود ایملائڈ کو. یہ وہ ایملائڈ ہے جو جڑا ہوا ہوتا ہے مریضوں میں جن میں الزائمرز کا مرض ہوتا ہے اس کے ساتھ. تو دنیا میں بہت کام ہو رہا ہے اس پہ، دوائیاں اس کے لیے دی جاتی ہیں. یقیناً کوئی ڈاکٹر نہیں کہہ سکتا کہ بہت ہیلپنگ ہوں گی، بہت زیادہ مددگار ہوں گی، لیکن بہت سے لوگوں میں ان دوائیوں سے کچھ ٹھہراؤ پیدا ہو جاتا ہے بیماری میں، اور بیماری میں کافی بہتری نظر آتی ہے. وہ لوگ جو ایسے مریضوں کی کیئر کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے سمجھنا ضروری ہے کہ یہ بہت سے کام جو اس عمر میں پیشنٹ کر رہا ہوگا وہ اس بیچارے کے بس پہ نہیں ہوتے، وہ جان کے نہیں کر رہا ہوتا. انہیں پیار سے ان کے ساتھ رہیے، ان کا خیال کیجیے، ان کی ویسے ہی کیئر کریں جیسے جب آپ چھوٹے تھے تو بڑوں نے آپ کی بچے ہوتے وقت کی تھی. جب آپ بچے تھے تو اب ان کو بھی ایک بچے کے طور پہ لیں. تو اس بیماری کے ساتھ بہت ڈسٹرب ہوتے ہیں بہت سے لوگ، وہ ساتھ میں ڈپریشن میں بھی چلے جاتے ہیں. ان کی ساری موڈ میں بھی بہت زیادہ سوئنگز چینجز آتی ہیں، اور بہت سے لوگ ڈپریشن والے ہوتے ہیں جن کے اندر یادداشت کے مسئلے آ سکتے ہیں. تو یہ ایک سارٹ آف وائس ورس ہے کہ وہ لوگ اس میں جا سکتے ہیں، یہ لوگ اس میں جا سکتے ہیں. تو پہلے تشخیص،
डिमेंशिया की सही वजह और फिर उसका इलाज, ये इसका मुनासिब तरीका है। जब भी अपने ऐसे लोगों में, इर्द गिर्द ऐसे लोगों में कोई अलामात देखें तो डॉक्टर से रब्ता करें ताकि डॉक्टर आपको सही सिमत में ले जा पाए। बहुत शुक्रिया।